अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सादिया खालिद हूँ। नाजरीन, अमरीकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के कांग्रेसमैन जो विल्सन साहब ने डोनाल्ड ट्रंप के नाम एक खत लिखा। मैंने खत महबूब के नाम लिखा। उस खत में क्या लिखा? लिखा ये कि इमरान खान को आजाद करवाया जाए। इस बात पे पीटीआई के फॉलोअर्स ने धमा चौकड़ी मचा दी, खुशियों के शादियाने बजाने लगे। लेकिन बाद में पता चला कि जो उन्होंने उस खत में लिखा है वो तो सारे का सारा इमरान खान साहब के अगेंस्ट जा रहा है। उन्होंने उस खत में लिखा कि इमरान खान साहब का जो झुकाव है वो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ है, और इसके साथ साथ ये कहा कि इमरान खान साहब का जो झुकाव है वो प्यूटन की तरफ है, जो कि रशिया के आपको पता है कि सदर हैं। अब मसला ये है कि ये दो बातें एट ए टाइम कह के ये कहना कि इमरान खान को आजाद कराएं, यानी किसी नु तत्ते तवे ते बाना और उस तो बाद कहना कि तुसी तड़प क्यों रहे हो। डोनाल्ड ट्रंप साहब का रशिया के साथ भी मुखासमत है, अमेरिका की चाइना के साथ भी मुखासमत है। अब ऐसी सिचुएशन में ये कहना कि इमरान खान का झुकाव इनकी तरफ है इसलिए उसे आजाद करा दें, क्या वाकई ही ये कोई मदद की या अंदर खाते जो है वो हांडी चलाएगी? इसी हवाले से बात करेंगे हम फरत अब्बास शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जो खत है ये इमरान खान के हक में या इमरान खान के खिलाफ है? अच्छा, ये इसी से जो एक मुतल्लिक बात मैं जो करना चाहता हूँ आज के प्रोग्राम में, वो ये है कि मुइज़ पीरज़ादा साहब वो सीनियर एंकर हैं जी जी। और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स की वजह से वो मशहूर हुए। मेरा थोड़ा सा लोगों को जर्नलिस्ट समझने का क्राइटेरिया मुख्तलिफ है, इसलिए मैं उनको एंकर तो मैंने बोला है। जर्नलिस्ट वो हैं या नहीं है, हो सकता है हों भी और हो सकता है ना भी हों, लेकिन बहरहाल एंकर तो वो हैं, फिर वो अब यूट्यूबर भी हैं। उन्होंने खुद अपने एक प्रोग्राम में ये एतराफ़ किया है कि मेरे समेत सारी दुनिया बेवकूफ़ बनी है, जिन्होंने जो विल्सन के बारे में ये समझ लिया था कि ये शायद इमरान खान को रिहा करवाना चाहते हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान रिहा हो जाए। लेकिन आज मुझे एक फ़ोन आया, दूसरा आया, तीसरा, उन्होंने कहा भाई आपको तो मोतिया चैन बनाया जा रहा था, ये आपको तो बेवकूफ़ बन गए हैं। वो तो उसने तो ध्यान फुँकवा दिया है कि ये भाईजान कम्युनिस्ट पार्टी के जो लवर हैं और प्यूटन की तरफ झुकाव है इनका और चाइना की तरफ इनका है। हालांकि फलां जरीदे के मुताबिक इमरान खान का ताल्लुक बिल्कुल नहीं है कम्युनिस्ट पार्टी के साथ, या वो उस तरह का झुकाव भी नहीं है चीन की तरफ या प्यूटन की तरफ। प्यूटन पे थोड़ा सा हाथ हौला रख दिया कि शायद मुझे लगा कि इनको अंदाजा है कि इस तरफ था इमरान खान का झुकाव। अब मैं बुनियादी बात ये करना चाहता हूँ कि मुइज़ पीरज़ादा साहब, आप ये बताएं कि अब तो कुछ 2-4 टेलीफोन आए, कॉल्स आई, उन्होंने आपको बताया कि आपको मोतिया चैन बनाया गया है। आप वाला लफ्ज़ जो है ना, यूथिया से भूतिया तक, वो मैं बोलना नहीं चाहता, वो मेरे मिजाज के खिलाफ है। कम से कम इस शादिया साहिबा के साथ बैठ के मैं सादिया साहिबा मैं नहीं बोलने चाहता, लेकिन वो जो है ये हमारी ज़बान है गाने वालों की कि हम वो चीज़ को ज़रा ढके छुपे अल्फाज में बयान कर दें कि मोतिया चैन आपको बनाए। आप ये बताएं, क्या आपको यकीन है कि पहले आज से 1.5-2 साल जब से इमरान खान साहब फारिग हुए हैं, तब से आपको किसी ने ये नहीं बनाया जो अब इन्होंने बनाया, जो विल्सन? नंबर 1। नंबर 2, अभी आपको क्या कोई नहीं बना सकेगा, क्योंकि आप हर रोज जो बयानियां दे रहे हैं, मिसाल मैं देता हूँ, अब सादी साहब गौर कीजिएगा कि ये आप जितनी लॉट की लॉट है, यू ट्यूमर्स जो हैं, ये ट्यूमर्स जो है वो जितनी लॉट है, ये सारी अमेरिका पर भरोसा, वो जो अय्या कना बुदो वैया कनस्ताइन, हम कोई गुलाम हैं, हम अल्लाह से ही मदद मांगते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, वो आप सब लोग भुला के सारे ही ट्रंप की इबादत करने लग गए। तो बड़े बाप वो इबादत गुजार है ना, कि अमेरिका बहादुर को खुदा मान लिया है और सर झुकाते हैं उसके आगे, अब पीछे नमाज ट्रंप साहब के इमाम आपने ट्रंप को बना लिया और इतना उस पर ईमान ले आए हैं कि अल्लाह को तो आपने भुला ही दिया सारा। ये आपका नजरिया है, ये आपकी जर्नलिज्म है, ये आपका शऊर है और दानिश है आपके लीडर समेत, कि जिस बयानी को लेके आप चले थे फरेदा लहरा लहरा के, उसको ही आपने खुद फारिग कर दिया और उसकी तरफ ऐसे बैठे हुए हाथ जोड़ के कि ट्रंप ने आज ये कर दिया, आज कांग्रेस वालों ने ये कर दिया, आज हमारे अमेरिकी थिंक टैंक ने ये कर दिया। अमेरिका यार, और आपकी मजबूरी भी ये है कि आप वहाँ बैठ कर, आपकी जर्नलिज्म की जरूरत नहीं है कि आप दो में हिला सके अमेरिका के जुल्म और उसके इस्तेसाल और पूरी दुनिया के ऊपर जो उसकी थानेदारी का रोल है आप
فلسطین کے خلاف اس نے جو بیان دیا ہے، جس پہ خود وہ بھاگ گیا نتن یاہو کو، کیا ان کا جو امریکی جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے، کہتا ہے کہ وہ کھٹپٹ آ گیا ہے کہ یار انہوں نے تو ایک بیان میں پورے یو اے کو اور عرب ممالک کو ہمارا دشمن کر دیا، ہمارا بالکل جو اسٹریٹجی ہم نے بنائی تھی اس کا برا گھر کر دیا ٹرمپ صاحب نے۔ تو بھائی آپ بیٹھ کے تو وہاں جو دنیا بھر کو، یہ وہی امریکہ ہے جس نے عراق کے اوپر نافذ کی جنگ، یہ برطانیہ جنہوں نے جنگیں نافذ کی اور کہا کہ بایولوجیکل ویپن ہے، اور اس کے بعد کا معذرتی نہیں نکلے، جب لاکھوں آدمیوں کو مروا دیا اسلحے فروخت کر۔ یہ یوکرین میں کیا کر رہے ہیں یہ سارے، اور آپ وہ جرنلسٹ ہیں، میں تو ان کو یوٹیوبرز، آپ تو پتہ نہیں وہ کہتی ہیں کچھ یوٹیوبر ٹیوبر، میں کہتا ہوں یہ ٹیومرز ہیں، بالکل ہیں تو معاشرے کے ٹیومرز۔ اس میں تھوڑا سا مجھے بتائیں۔ سر سوال ایڈ کرنا چاہوں گی۔ محیط پیر زادہ صاحب جو ہیں، جو پہچانے جاتے ہیں پرو پی ٹی آئی بیانوں اور پرو پی ٹی آئی، لیکن انہوں نے اپنے اس ولاگ میں خود سمیت سارے پی ٹی آئی فالوورز کو بہت بڑی بڑی گالیاں دی ہیں کہ ہم وہ ہیں، ہمیں امریکی جو ولسن نے وہ بنایا ہے۔ اور اس کے باوجود میں نے صابر شاکر صاحب کا پڑھا، وہ ولوڈیاں ڈال دیتے جی کہ وہ تو امریکہ نے۔ اگر پاکستان میں کیا جائے، پاکستان میں اگر کرٹیسائز کیا جائے، جائز کرٹیسائز کیا جائے، تو تب تو یہ ہاہاکار مچا دیتے ہیں، لیکن وہاں یہ خود کہہ رہے ہیں دو گالیاں دے کے کہ ہمیں یہ بنا دیا گیا، یہ اور یہ بنا دیا گیا، لیکن ان کے خلاف نہ تو کوئی انہوں نے کوئی ایسے ایجوٹیشن کی، نہ انہوں نے کوئی پروٹیسٹ کیا، نہ انہوں نے اس دھوکے کے اوپر جو آواز بلند کی، بلکہ خاموشی سے کارخانے میں طوطی کی آواز کی طرح بتا دیا بھائی ہمارے ساتھ دھوکا ہو گیا ہے، یہ ہمارے حق میں نہیں بولا جو ولسن، ہمارے خلاف بولا ہے۔ اب اس کے اوپر کیوں نہیں انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے، کیوں نہیں اپنی عوام کو بتا رہے؟ فالوورز کو تو جتنا دھوکہ انہوں نے دیا ہے، میں کہتا ہوں کہ تحریک انصاف والوں نے کیا دینا تھا دھوکہ جو ان یوٹیوبرز نے دیا ہے۔ ہر روز ایک ایسی فلم چلائی ہے انہوں نے، آج جرنلوں کا یہ ہو گیا، آج پسینے چھوٹ گئے، آج پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی ٹانگیں کانپ گئیں، آج ٹرمپ بس آن جو ایک باری ٹرمپ، یعنی یہ کوئی ٹرمپ کے نام پر ایسے اتنے جمپ لگائے انہوں نے، میں حیران ہوں، اس لیے میں کوئی جرنلسٹ نہیں مانتا۔ اور دوسری بات میں ہمیشہ کہتا رہوں گا کہ یہ بے نظریہ لوگ ہیں، اور جب تک انسان کا نظریہ نہیں ہوتا، نہ اس کو جرنلزم کا پتہ چلتا ہے، نہ اس کو لٹریچر کا، نہ اس کو سیاست کا، نہ سماج کا، اور نہ معیشت کا۔ نظریے کے بغیر حضرت علی کا فرمان ہے کہ انسان کی وہ حالت ہوتی ہے جو ریوڑ سے بچھڑی ہوئی بھیڑ کی۔ یہ سارے وہ ہیں بغیر نظریہ کے، ان کو کوئی پتہ نہیں۔ اسی جا کے یہاں پہ نعرے لگا رہے تھے جی کہ امریکہ مرد آباد، وہاں جا کے نعرے لگا رہے ہیں امریکہ زندہ باد، اور لوگوں کو ہر روز دھوکہ دیتے ہیں، ہر روز امید لگاتے ہیں، ہر روز فریب کرتے ہیں ان کے ساتھ کہ آج یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ وہی حرکتیں جو آپ نے کہا نا کہ فالوورز، ان بیچاروں کو انہوں نے تغنے کا ناچ نچایا ہوا ہے، جو فینز ہیں عمران خان کے۔ میں تو اب فالوورز بھی ان کے نہیں کہتے، فالوور کہہ لیں آپ، یا ان کے جو ہیں ان کو روز دھوکہ دیتے ہیں بھائی، اور یہ ان کی روٹی روزی کا ہے۔ ہمیں بھی انہوں نے ہمیں ایک بات کرتا ہوں، جو ولسن نے محیط پیر زادہ اور ان یوٹیوبرز کے ساتھ کیا ہے، یہ سارے مل کے روز پی ٹی آئی کے فالوورز کے ساتھ کرتے ہیں، یہ ان کو موتیا چائے بناتے ہیں، یہ ان کو بے وقوف بناتے ہیں۔ اچھا، میں آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ جو امریکی جھکاؤ، دیکھیں ان کا پہلے مولانا صاحب تھے، پھر وہ فضلو اور ڈیزل ہوئے، اور پھر ایک دم سے وہ مولانا ارکے گلاب ہو گئے، یو ٹرن ماسٹرز ہیں نا یہ لوگ۔ اب آپ کو لگتا ہے کہ پہلے امریکی غلامی نامنظور، اب امریکہ زندہ باد، جو ولسن کے اس خط کے بعد کہ نہ یہ ساڈے حق دا بندہ نہیں، تو یہ واپس سے جو ٹرن کریں گے ٹیبل اور پھر سے امریکی غلامی نامنظور کا ڈرامہ کریں گے؟ یہ تو ان کے پاس اس کے علاوہ ہے کچھ نہیں نا۔ زگ زیگ، اب تو یو ٹرن تو چلو ایک دفعہ لے لیا، یہ تو زگ زیگ ادھر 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 ادھر، یہ ان کی سیاست ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہ امیچور سیاست کی ہے عمران خان صاحب نے، اور یہ جو ان کے ارد گرد جو جتنے اکٹھے ہوئے ہیں چھچھوڑے، ان میں سنجیدہ سیاست دانوں کو انہوں نے پیچھے دھکیل دیا۔ بیچارے تھے احمد خان صاحب جیسے، جسٹس وجی جیسے، اور جتنے لوگ تھے، اور پتہ نہیں وہ کہاں سے کون بھانت بھانت کے لوگ انہوں نے۔ اور سب سے بڑی بات جو میرا اعتراض عمران خان صاحب کے ہے، وہ ود ڈیو اپالوجی، ادب اور احترام کے ساتھ، کہ نہ ان کی اپنی سیاسی تربیت ہوئی تھی، نہ انہوں نے اپنے کارکنوں کی اور سیاسی رہنماؤں کی تربیت کی ہے۔ نظریے کا بھی نام لیا تو نظریے کے ساتھ یہ سچے نہیں تھے، تو جب تربیت نہیں ہوگی تو وہ گالیاں بھی دیں گے، اٹھ کے ان کے سپورٹر ووٹر یا فین، وہ ماں بہن ایک بھی کریں گے، آگے سے ڈنڈے کھائیں گے بھی، جوتے کھائیں گے، جوتے مارتے رہیں گے،
اور یہ دوتا پرداش قسم کی جو ہے یہ سیاست ان کی چلتی رہے. صحیح، بہت شکریہ سر. پی ٹی آئی کے فالوئرز کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی بھی سیاسی پارٹی کو سپورٹ کرنے اور اس کو ووٹ ڈالنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن اگر وہ سیاسی پارٹیاں ہمیں خواب بیچ کر ہم سے فائدہ لیں اور اس کے بعد ہمیں نقصان دینے لگی، ہمارے نسلوں کو اور ہمیں بیوقوف سمجھ کے ہمارے ذریعے سے اپنے ذاتی مفادات کی تکمیل کرنے لگیں، تو ہمیں آواز بلند کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارا اور ہمارے بچوں کے مستقبل کا معاملہ ہے. آج کی تلخ باتوں سے اور آج کی تلخیوں سے سعدیہ خالد کو فرت عباس شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.